أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم نرسري كلاس ويلكم تو ذا اونلاين كلاسز ان اكسفورد جرامر سكول آئی ہوپ یو ول بی فائن اینڈ ہیلدی ان یور ہوم پیارے بچوں کیسے ہو آپ میں آپ کی اسلامیت کی ٹیچر ٹیک آؤٹ یور اسلامیت بک اوپن دا پیج نمبر فور یونٹ نمبر فور یونٹ نمبر فور کا آج ہم کوشچن نمبر ٹو لرن کریں گے ٹوڈے وی ڈیلیور لیکچر نمبر سیونٹین مسلمان اللہ تعالیٰ کا نام کس طرح لیتے ہیں سوال ہے مسلمان اللہ تعالیٰ کا نام کس طرح لیتے ہیں جواب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں سوال ہے مسلمان اللہ تعالیٰ کا نام کس طرح لیتے ہیں جواب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں سوال ہے مسلمان اللہ تعالیٰ کا نام کس طرح لیتے ہیں جواب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں پیارے بچوں آپ نے یہ کوسچن اچھے سے یاد کرنا ہے اوکے اللہ حافظ